अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, गुड मॉर्निंग, हैव अ नाइस डे। कैसे हैं आप सब लोग? ठीक ठाक, फिट फाट, मज़े में। प्रोग्राम आपका अपना कोहिनूर एट 9 और आपकी अपनी मेज़बान डॉक्टर नबीहा अली ख़ान आपकी खिदमत में हाज़िर है। आज का प्रोग्राम, क्योंकि आज जुम्मतुल मुबारक का ख़ास दिन है, ख़ास बड़ा दिन है, ख़ास मौका है, इसलिए स्पेशल प्रोग्राम जो है वो हम जुम्मतुल मुबारक के हवाले से करते हैं। और इसमें स्पेशल कोशिश ये होती है कि जिस तरह आपको पता है कि बड़ी ईद करीब है, हज करीब है, और अगर हज जो है वो जुमे वाले दिन आ जाए तो इसको हज अकबर भी कहा जाता है। तो हज के क्या इंतज़ामात करने चाहिए, कैसे हज के जो है मामलात को देखना चाहिए, हज की तैयारियां कैसे करनी चाहिए, और अभी इस वक्त में जब कोविड-19 की सिचुएशन में हज के फ़राइज़ जो है वो बहुत सारे लोग सरअंजाम नहीं दे सके और रुके रहे। इस दफ़ा भी फ़ैसला यही किया गया है कि जो दूसरे ममालिक के लोग हैं वो हज का फ़रीज़ा सरअंजाम नहीं दे पाएंगे। तो अभी जो ये सिलसिला चल रहा है, ये मामला, जो चीज़ें हमारे सामने आई, ये इतनी क्रिटिकल थी क्योंकि हर मुसलमान की ये दिली ख्वाहिश होती है, लोग हज करने के लिए जो है वो अपने मोहब्बत से, चाहत से, एक फ़रीज़ा है जो सरअंजाम देना है, तो उसके लिए जाते हैं, तैयारी करते हैं, पूरे इंतज़ामात होते हैं। लेकिन इस दफ़ा अगर हम हज नहीं कर पा रहे तो फिर हमें कौन से ऐसे काम सरअंजाम देने हैं कि जिससे हमें हज का सवाब मिले? कौन कौन सी ऐसी चीज़ें, ऐसी बातें, ऐसी कुरान पाक की कौन सी ऐसी आयत या सूरत हैं जो पढ़ के हमें हज का सवाब मिलता है, और कौन से ऐसे काम हैं जिसे करके हज का सवाब मिलता है? ये बात आज हम करेंगे। बात से बात निकलेगी और बात आगे तक जाएगी, सवालात जो है वो बात पर ही मबनी होंगे। तो हम जो है वो हज के हवाले से आज आपको जो है बहुत तफसीलन जो है बयान यहाँ पर जो है वो सुनवाएंगे। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं अल्लामा शुएब शफीक सियालवी साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अल्लामा साहब कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह, बिल्कुल खैरियत। बहुत शुक्रिया आप तशरीफ़ लाए, और पहले भी आप मेरे प्रोग्राम में तशरीफ़ ला चुके हैं। आपको लोगों ने बहुत पसंद किया माशाल्लाह, बड़ी अच्छे अंदाज से आप जो है वो गुफ्तगू फरमाते हैं। तो मुझे बताइएगा कि हज का महीना है, एक बड़ी ईद का जो है आमद है, और आज जो जुमा है इससे अगले जुमे जो है वो हज होगा, तो यह जुमे को होगा, ये जुमेरात को जो भी दिन जो है वो मुख्तस किया जाएगा। तो आप ये बताइएगा कि स्पेशली हमें इंतज़ामात क्या करने थे, क्या करने होते हैं, लेकिन अब तो हम जा नहीं पा रहे, तो फिर हमें यहाँ रह के क्या ऐसे काम करने हैं जिससे हमें हज का सवाब तो एटलीस्ट मिले? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वइज़ यरफ़अु इब्राहीमुल क़वाइद मिनल बैति व इस्माईल रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम। मोहतरमा डॉक्टर साहिबा, आपकी ज़रा नवाज़ी, मेहरबानी, आपने हमें आज एक मरतबा फिर मौका दिया है, और स्पेशली मैं कोहिनूर की पूरी टीम का शुक्रिया अदा करता हूँ कि वो मुझे वक्तन फ़वक्तन याद फरमाते रहते हैं। मैं आज के इस अहम टॉपिक के सदक़े ये दुआ करता हूँ पूरी कोहिनूर टीम के लिए, ख़ुसूसन आपके लिए, कि अल्लाह ताला आप सबको जज़ाए खैर अता फ़रमाए, आपके इल्म में, अमल में बरकत नसीब फ़रमाए, और हम सबको अल्लाह ताला ये हज की सआदत बार बार नसीब फ़रमाए। आमीन आमीन आमीन। मोहतरमा डॉक्टर साहिबा, बात ये है, सबसे पहले शुरू में हमें ये देखना होगा कि हज शुरू कहाँ से हुआ और इसकी अहमियत क्या है। बिल्कुल ठीक है। कुरान मजीद में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का तज़किरा बार बार इरशाद फरमाया। बेशक। और हम जानते हैं कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अल्लाह रब्बुल आलमीन के खलील हैं, आपके दोस्त हैं। बेशक। और खलील का रुतबा कोई आम नहीं होता, और फिर जो रब का खलील होता है उसका तो मुकाम भी वराउल वरा है। सुभान अल्लाह, सुभान। और फिर हमारे लिए खुशकिस्मती और खुशबख्ती ये है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जद्द अमजद हैं। सुभान। और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम हमारे आका व मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जद्द अमजद और आपके दादों में से हैं, और हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम आपकी औलाद में से हैं। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ये वो शख्सियत है जिन्होंने खाना काबा की तामीर तीसरे नंबर पर फरमाई। सबसे पहले अल्लाह ताला ने खाना काबा के लिए फ़रिश्तों का नज़ूल फरमाया, और खाना काबा को उन्होंने ज़मीन पर आकर तामीर किया। तामीर करने वाले भी जन्नती थे, और जो खाना काबा जिससे तामीर किया गया वो जन्नती मटीरियल था सबसे पहले। सुभान अल्लाह। फिर दूसरी तामीर हमारे वालिद ग्रामी
حضرت آدم علیہ الصلاۃ والسلام نے انہوں نے تعمیر کی، اور حضرت حوا رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہوں نے جو ہے ساتھ مل کر حضرت آدم علیہ الصلاۃ والسلام کا ساتھ دیا، اور ان دونوں نے میاں بیوی نے مل کر خانہ کعبہ کی تعمیر فرمائی۔ سبحان اللہ۔ تیسری باری اس کے بعد حضرت شیس علیہ السلام نے تعمیر کی، اور اس کے بعد حضرت نوح علیہ السلام کے دور کے اندر جب طوفان نوح آیا تو خانہ کعبہ کی تعمیر کو اٹھا لیا گیا، لیکن چھوٹی چھوٹی دیواریں رہ گئیں جو طوفان نوح کے اندر بہہ گئیں۔ جب وہ خانہ کعبہ کی تعمیر ختم ہو گئی، اس کی دیواریں ختم ہو گئیں، منہدم ہو گئیں، مٹی کے اس کی ختم ہو گئی، حتیٰ کہ اس کی بنیادیں بھی مٹ گئیں، تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کو حکم ہوا کہ اب آپ خانہ کعبہ کی تعمیر کریں، اور حضرت اسماعیل علیہ السلام نے ساتھ مل کر جب ان دونوں باپ بیٹے نے خانہ کعبہ کی تعمیر کرنا شروع کی تو اس وقت اللہ رب العالمین نے ان کی مدد فرمائی کہ وہاں تک بنیادیں نکلیں، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام دیوار تعمیر کرنے والے تھے، دیواروں کو اٹھانے والے تھے، اور حضرت اسماعیل علیہ السلام مدد کرنے والے تھے۔ دوسرے لفظوں میں یہ دیکھ لیں کہ مستری کا کام کرنے والے، کاریگر کا کام کرنے والے اللہ رب العالمین کے خلیل حضرت ابراہیم علیہ السلام تھے، اور جو مزدوری کا کام سر انجام دینے والے تھے، جو گارا اور مٹی اور اینٹیں اٹھا کر دینے والے، اور یہ اللہ کے گھر کی تعمیر کوئی اللہ کا پیارا ہی کر سکتا ہے، پیارا ہی کر سکتا ہے، تو ایسے عام آدمی تو نہیں کر سکتا، اسی کے حصے میں آ سکتی ہے جو رب کا خلیل ہو۔ بے شک بے شک۔ اور اسی خلیل کے حوالے سے میں ذرا آپ، یہ خلیل کا رتبہ ایسے نہیں ملتا ڈاکٹر صاحبہ، جب آپ مجھے بلاتی ہیں تو جب یہاں پہ تو بات زیادہ لمبی ہو جاتی ہے اور میں ٹائم زیادہ لے جاتا ہوں، کیونکہ ہماری بات سے بات نکل آتی ہے، لیکن چلے بات جس طرف چلے، ہمارا مقصد اس پروگرام کو کرنے کا یہ کہ لوگوں کو پتہ چلے، معلومات ملے، ہماری اسلامی تاریخ کیا ہے، بالکل ایسے، اور ہماری تاریخ کتنی شاندار ہے، اور جس طرح آپ بیان فرماتے ہیں تاریخ کو، میں سمجھتی ہوں کہ وہ بہت کم لوگوں کی جو ہے یہ اسپیشلٹی ہے، تو میں چاہوں گی کہ آپ یہاں تاریخ سے ضرور بات کریں، بتائیں، تاکہ ہم صرف حج کو ہی نہ سمجھ سکیں بلکہ یہ کس طرح سے جو ہے وہ اس کا آغاز ہوا، خانہ کعبہ کی تعمیر کے بعد جو ہے وہ کس طرح جو ہے وہ یہ فیصلہ کیا گیا، ان سب چیزوں کو سمجھتے ہوئے ہم آج کی تاریخ پر آ جائیں۔ اسی طرح خلیل کا رتبہ میں بات کر رہا تھا کہ آپ عشق خدا دیکھیں کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو خلیل کا مقام جو ملا وہ ایسے نہیں ملا، اللہ رب العالمین کی یہ عطا ہے، اور ایسے ملا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا اگر عشق خدا دیکھیں، عشق رب ذوالجلال دیکھیں کہ آپ بکریاں چرا رہے ہیں، اور جو ہے آپ کو صدا دینے والا کوئی جنگل کے اندر کہتے ہیں اللہ اکبر، رب کا نام لیتا ہے، تو حضرت ابراہیم علیہ السلام اس آدمی سے کہتے ہیں، ڈھونڈتے ڈھونڈتے اس شخص کے پاس پہنچتے ہیں، اس کو کہا یار تیری آواز مجھے بڑی پیاری لگی، اور جو تیری زبان سے لفظ نکلا ہے اللہ اکبر کا، یہ لفظ اگر تو ایک دفعہ پھر بول دے، سبحان اللہ۔ اس نے کہا اگر میں بول دوں تو آپ مجھے کیا دیں گے؟ آپ نے فرمایا میرے پاس تو یہی بکریاں ہیں فی الحال، تو کہا کہ کیا دے سکتے ہیں؟ کہا یہ جو آدھر ریوڑ ہے میں تجھے دے دوں گا، صرف میرے اللہ کا نام ایک دفعہ بول دے۔ سبحان اللہ۔ تو اس شخص نے اس نے کہا اللہ اکبر، آپ نے آدھی بکریاں دے دیں، پھر دوسری دفعہ پھر کہا کہ یار ایک دفعہ پھر پکار، تیری زبان سے یہ نام بڑا پیارا لگا ہے، تو اس نے پھر کہا، تو آپ نے آدھی بکریاں جو تھیں، جو آدھی رہ گئی تھیں، وہ آپ نے اس کے حوالے کر دیں۔ سبحان اللہ۔ جب یہ کہہ دیا تو کہا ایک دفعہ پھر پکار، کہا اب تو بکریاں آپ کے پاس ختم ہو گئیں، اب کیا دو گے؟ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا یار ان بکریوں کو چرانے کے لیے تجھے چرواہا تو چاہیے نا، تو مجھے ساتھ رکھ لینا، میں ساری زندگی تیری بکریاں چراتا رہوں گا، صرف ایک دفعہ میرے رب کا نام پکار۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ تو خلیل جو بنتا ہے، جو رب کا دوست بنتا ہے، ایسے نہیں بن جاتا۔ تو یہ وہی حضرت ابراہیم علیہ السلام ہے جن کو خانہ کعبہ کی تعمیر کا حکم ہوا۔ اب جب یہ خانہ کعبہ کی تعمیر کر رہے تھے اور انہوں نے جب کی مکمل کر لی تو اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا اے میرے ابراہیم، اے میرے خلیل، اب ایک صدا لگا بیتی للطائفین والعاکفین والرکع السجود، کہ اس گھر کا جو طواف کرنے والے ہیں ان کے لیے تو اس گھر کو صاف کر دے، مطہر کر دے، پاک کر دے، تاکہ جو میرے گھر میں آنے والے لوگ ہیں، جو سجدہ کرنے والے ہیں، جو اس کا طواف کرنے والے ہیں، والعاکفین، اور جو اس میں اعتکاف کرنے والے ہیں، ان کو سکون حاصل ہو اور ان کو برکت حاصل ہو۔
اب مجھے بتائیں یہ رب کا گھر ہے، خانہ کعبہ رب کا گھر ہے، حالانکہ رب یہ کہتا کہ اے ابراہیم میرے گھر کو صاف کرو کیونکہ یہ میرا گھر ہے، لیکن اب رب یہ نہیں فرما رہا بلکہ فرماتا ہے تو میرے اس گھر کو صاف کر تاکہ میرے بندے جب اس خانہ کعبہ میں آئیں تو وہ اس میں سکون پائیں، ان کو آرام حاصل ہو اور وہ اس میں سجدہ ریز ہوں، وہ اس میں رکوع و سجود کریں تو ان کو ساری برکتیں حاصل ہوں۔ سبحان اللہ۔ اب جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے خانہ کعبہ کی صفائی کی تو اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا اے ابراہیم اب تو صدا لگا ایک پہاڑ پہ چڑھ کے آؤ اس خانہ کعبہ کا طواف کرو، اے لوگو آؤ۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے عرض کی یا اللہ میں ایک اکیلا شخص ہوں، اس چوٹی پر میں آواز دوں گا تو دنیا میں کہاں کہاں لوگ موجود ہیں اور ان تک میری آواز کیسے پہنچے گی؟ تو اللہ رب العالمین نے فرمایا ابراہیم آواز لگانا تیرا کام ہے اور آواز کو پہنچانا مجھ رب العالمین کا کام۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا یا اللہ ٹھیک ہے، آپ نے پھر آواز لگائی او لوگو آ جاؤ اس رب کے گھر کا طواف کرو۔ عربی کے اندر جو قرآن مجید کے اندر الفاظ موجود ہیں اور احادیث مبارکہ میں بے شمار روایات ہیں، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس وقت آواز لگائی اور جس نے اس آواز پر لبیک کہا، سبحان اللہ، جو اس وقت ماں کے رحموں میں تھے، جو آنے والے تھے، جن کی روحیں جو ہیں وہ موجود تھیں، جس نے اس آواز پر لبیک کہا اس وقت تک وہ مرے گا نہیں جب تک وہ اس خانہ کعبہ کا طواف نہیں کر لے گا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اور انشاءاللہ یہ اللہ رب العالمین کی ذرا مہربانی ہوگی کہ انشاءاللہ وہ ہمیں بھی یہ مقام اور مرتبہ عطا فرمائے گا۔ وقت آمین ثم آمین، اللہ تعالیٰ ہر مسلمان کو جو ہے حج کی سعادت جو ہے نصیب فرمائے اور بار بار جو ہے وہ اپنے گھر کا دیدار نصیب فرمائے، یہ تمام مسلمانوں کے دل کی دعا ہے۔ اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ اس وقت میں جو مشکل دور چل رہا ہے، جو کووڈ-19 چل رہا ہے، جس وقت ہم بہت ہی مشکلات میں گھرے ہوئے ہیں کہ اللہ کے گھر کے دروازے جو ہیں وہ بہت سے مسلمانوں پہ بند ہے، صرف وہیں کے رہائشی جو لوگ ہیں وہ حج کی سعادت حاصل کر سکتے ہیں۔ تو یہ چیز بھی دیکھ کر لوگوں کو ٹی وی اسکرین پر جو ہے وہ دکھ ہوتا ہے، تکلیف ہوتی ہے، اور یہ اللہ کے آگے جو ہے وہ جب بندہ اس وجہ سے گڑ گڑاتا ہے کہ یا اللہ میں نے تیرے در پر آنا ہے، تو پھر اللہ در کے دروازے کھولتا ہے۔ اب اللہ چاہتا ہے کہ ہم سب جب یہ حج ہوتا ہوا جو ہے وہ اپنی اسکرینز پر دیکھیں اور اپنے گھروں میں بیٹھ کے دیکھیں تو ہماری آنکھوں سے وہ آنسو زارو قطار بہنے چاہیے کہ جب بندہ تکلیف میں ہوتا ہے، پریشانی میں ہوتا ہے اور وہ اپنے آنسوں پر کنٹرول نہیں کر سکتا، اور وہ جو ہے وہ اللہ کے آگے گڑ گڑا کر صرف یہ التجا کر رہا ہوتا ہے کہ یا اللہ مجھے اس پریشانی سے کسی طرح نکال لیں، آئندہ میں کبھی اس پریشانی کی طرف جو ہے وہ اگر یہ میری وجہ سے آئی ہے تو کبھی نہیں آئے گی۔ ایون کہ وہ ساری باتیں بھی اللہ کے ساتھ جو ہے وہ کنیکٹ کر لیتا ہے اور جیسے اس پریشانی سے نکلتا ہے پھر بھول جاتا ہے۔ لیکن آج جو ہم جس دور سے گزر رہے ہیں اس میں حج کا جو فریضہ ہمیں سر انجام دینے کا موقع نہیں مل رہا، آپ کیا سمجھتے ہیں علامہ صاحب، یہ اللہ کی کوئی ناراضگی ہے کہ بندوں کو جو ہے وہ دور کر دیا گیا اور صرف ہم دیکھ سکتے ہیں اور وہاں جا نہیں سکتے؟ آپ کیا سمجھتے ہیں؟ دیکھیں ڈاکٹر صاحبہ، بات یہ ہے کہ ناراضگی تو ضرور ہے، کیونکہ جب میں اپنے اعمال کو دیکھتا ہوں اور اپنے آس پاس کے معاشرے کو دیکھتا ہوں تو مجھے نظر نہیں آتا کہ ہم کہیں بھی کوئی اچھا کام کرنے جا رہے ہیں۔ ہمارے کہتے ہیں نا کہ من دانم کے من آنم، میں جانتا ہوں کہ میں کیا ہوں۔ ہمارے جو اعمال ہیں اس وقت دیکھیں تو کسی کا کوئی عمل کوئی نظر نہیں آتا، اور ہمارے جتنے بھی کام ہیں وہ یا تو شو بازی ہے، دکھاوا ہے، ریاکاری ہے، شہرت ہے اور بہت کچھ ہے۔ ہم آج کا روز ہمارا معاشرے میں دیکھ رہے ہیں کہ ہم کہاں جا رہے ہیں۔ تو بہرحال اعمال کے لحاظ سے دیکھیں، اور جو ہمیں یہ سزا ہو رہی ہے یہ ہمارے اپنے اعمال کی وجہ ہے، اور یہ قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے۔ بالکل صحیح۔ اور اسی دور کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بے شمار آپ کی احادیث ہیں جو آپ نے کئی جگہ پہ ارشاد فرمایا کہ قیامت کی یہ نشانیوں میں ایک نشانی کہ بے حیائی عام ہو جائے گی، معاشرہ برباد ہو جائے گا، اور یہ آج ہے۔ جب یہ ہوگا ہم اسلام سے دور ہو جائیں گے، جب رب کی رحمت سے دور ہوں گے تو پھر رب العالمین بھی تو ہمارے ساتھ ایسا ہی کرے گا کہ ہمیں ایک خاص مقام جہاں پر جا کر شفا ملتی ہے، مکہ اور مدینہ شریف سے بڑھ کر برکت والا مقام کیا ہوگا؟ کوئی نہیں ہے۔ بالکل، بڑے سے بڑے ڈاکٹر جہاں پہ جو ہے وہ پریشان ہو جاتے ہیں اور لا علاج کر دیتے ہیں مریض کو، وہ ایک ایسا مقام ہے کہ جہاں پہ انسان جہاں پہ 24 گھنٹے
लाखों नहीं बल्कि करोड़ों बेहिसाब रहमत रब की बरसती हैं, बेशक। और वो रब का वो प्यारा घर आज हमारे लिए बंद इसलिए है कि वहाँ पर अगर इंसान जाएगा तो कोरोना हो जाएगा। बहरहाल ये हमारे अपने एक अमाल है, अमाल है, सही बात, हम यही कह सकते हैं। दूसरी बात ये है कि इस कोरोना में हमें क्या करना चाहिए। जी देखें, पहली बात तो ये है कि अगर हम कोरोना में यहाँ पे रहते हैं तो हमें हज वाला सवाब तो नहीं मिल सकता कभी भी, सही, क्योंकि हज रब की तरफ से फ़र्ज़ है, और वो साहिब इस्तिताअत पर जो आदमी इस्तिताअत रखता है वो इस साल नहीं तो जब भी वो हज खुले और अल्लाह ताला उसको ज़िंदगी दे तो वो हज ज़रूर करे, बिल्कुल फर्ज है। क्योंकि ये इस्लाम का बुनियादी रुकन है। जैसे कलमा, नमाज, रोज़ा और ज़कात है, इसी तरह हज भी बुनियादी अरकान में से एक रुकन है। सही, तो हज की बिल्कुल। कमी नहीं पूरी हो सकती। बिल्कुल लेकिन सही। मुझे वो बात याद आती है कि अगर इंसान किसी गरीब की मदद करे, हो और इंसान इस दौर के अंदर अगर किसी गरीब के काम आ जाए, सही बात है, तो हो बिल्कुल, सकता है वो हज से भी काम बढ़ जाए। आज हमारे लोग लाखों रुपया लगा के 10-10 सही लाख, बात की 8-8 लाख रुपया लगा के हज तो कर हज लेते को हैं, जो कर लेते हैं। और सिर्फ इसलिए अक्सर होता है कि मैं वापस आऊंगा तो मुझे लोग हाजी बोलेंगे। कई आदमी नमाज इसलिए पढ़ते हैं, हो सकता है मैं बाहर निकलूं तो लोग मुझे नमाजी कहें। हाँ, रोज़ा इसलिए रखने वाले कई लोग रखते हैं कि मुझे लोग रोज़ादार लोग कहेंगे। आपको नेक समझें, और सही। क़यामत वाले दिन भी ऐसे लोगों की पकड़ ज़्यादा होनी है जो ऐसा समझ के लोग करते हैं, और सबसे पहले पकड़ इन्हीं लोगों की होगी, उलमा और जानने वाले जो हुजाज हैं, जो हज करने वाले, ऐसा शहीद जो सिर्फ दिखावे के लिए कि मैं अल्लाह की राह में रास्ते में शहीद होऊंगा, लोग मुझे कहेंगे बहुत बड़ा शहीद है। कई लोग जंग से वापस आते हैं गाजी बनकर, तो वो ये सोचते हैं कि मुझे लोग गाजी कहेंगे। लेकिन मैं ये समझता हूँ इस कोरोना के अंदर कई लोग बेरोज़गार हुए, बहुत हम बहुत ज़्यादा। लाखों रुपया लगाने के बाद हम जाते हैं हज पे। अगर हम ये देखें, आसपास नज़र दौड़ाएं, कई हज़ार ऐसे लोग हैं, बल्कि बेशुमार ऐसे लोग हमें मिलेंगे जो इस वक्त परेशान हैं, उनसे बच्चों की रोज़ी नहीं पूरी होती। बिल्कुल सही कह रहे हैं। हम बिल्कुल अगर सही। वही पैसा, हाँ। रुपया उन गुरबा में तकसीम करें, और पुराने उनकी मदद कर दें। हमारे बुजुर्गों ने वो हमें बात सुनाते भी थे और किताबों में लिखी हुई मिलती है, एक शख्स का वाकिया कि वो हज के लिए तैयार था और मुकम्मल उसकी तैयारी हो चुकी थी, बिल्कुल सही। उसने पैसा जमा कर लिया था, लेकिन साथ वाले पड़ोस में एक गरीब रहता था और उसके घर से खाने की बेहतरीन खुशबू आ रही थी। गरीब के घर से एक दिन खुशबू आ रही थी। वो जो हाजी साहब थे जो हज के लिए जा रहे थे, तैयारी करके, उन्होंने पैसा जोड़ा हुआ था और वो हज के लिए अप्लाई कर रहे थे, उन्होंने कहा मैंने चला जाना है हज पे। उनको जब वो खुशबू महसूस हुई तो उन्होंने अपने बेटे को साथ वाले पड़ोसी के दरवाजे पे भेजा, उस गरीब के दरवाजे पे, कहा यार इसके घर से पता कर क्या आज खाने में क्या पकाया है कि उसकी खुशबू आज मुझे भी महसूस हो रही है, और जा थोड़ा सा खाना आज हमारे लिए भी ले आके कोई ख़ास खाना पकाए। वो जाता है दरवाजे पे, जाके दरवाज़ा खटकाता है, वो आदमी बाहर आता है गरीब, उसको कहा यार आज खाने में कोई अच्छा पका है, मेरे वाले साहब कहते हैं को खाने के लिए ले आ, थोड़ा सा आज हमें भी खाना दे दो। कहा बेटा जाओ अपने वालिद से बोलो ये तुम्हारे लिए खाने के लिए नहीं है, इसको सिर्फ हम खा सकते हैं। वो वापस आ गया। दूसरी बार, तीसरी बार उसने जब जिद की, उसने कहा बेटा बात यह है, अपने वालिद को जाकर बताओ कि काफ़ी दिन हो गए थे मेरे बच्चों ने गोश्त का मुंह तक नहीं देखा था, और आज तो यहाँ तक हुआ कि मेरे घर से दालें और सब्जियां भी ख़त्म हो गईं, हमारे घर से खाना तक ख़त्म हो गया था, और आज मेरे घर के सामने एक गधा मरा हुआ था, मैंने अपने बच्चों से छुपाकर गधे, मरे हुए गधे का गोश्त काटा और उसको मिसाले लगाए, मिसाले लगाकर अपने घर में बनाया, और मिसालों की खुशबू तुम्हारे घर तक पहुंची और तुम मेरे घर से खाना मांगने के लिए आ गए। बेटा जाओ, इस खाने को मैं खा सकता हूं, तुम नहीं खा सकते क्योंकि तुम मालदार हो, और मेरे लिए ये जायज़ है क्योंकि अब मेरे लिए खाने में कुछ नहीं है। जब उसने वालिद को जाकर ये बात बताई, उसने सारे पैसे हज वाले उठाए और जाकर अपने पड़ोसी को दिए कि यार मैं तो हज करने के लिए तैयारियां कर रहा हूँ, मेरा पड़ोसी भूख से मर रहा है, उसके बच्चे भूख से मर रहे हैं। उसने ये काम किया, कुछ अरसा गुजरा, हाजी हज पे चले गए और हज करने वालों को एक निदा सुनाई दी, आवाज़ आई, ओ हाजियो तुम्हारा हज तो कबूल होने वाला नहीं था, लेकिन उस एक शख्स की वजह से हज कबूल हो गया, अल्लाहु अकबर। जिसने अपने हज का सारा पैसा अपने पड़ोसी पर कुर्बान कर दिया।
اب یہاں بندہ سپیچلیس ہو جاتا ہے, آپ کے پاس الفاظ ختم ہو جاتے ہیں. لیکن ہم علامہ صاحب یہ بات سمجھ کیوں نہیں پا رہے؟ ہم لاکھوں روپیہ خرچ کر کے اللہ کے ہاں جا کر جو بھی دل کی کیفیات ہے اللہ سے شیئر کرنا چاہتے ہیں, بہت اچھی بات ہے, ہمیں جانا چاہیے. لیکن آپ والی بات کہ اگر ہمارا پڑوسی جو ہے وہ بھوکا ہے, یا ہمارے پاس کام کرنے والے جو لوگ ہیں ان کی کوئی پریشانی کوئی تکلیف ہے, اگر آپ اس کو نہیں جو ہے وہ سارٹ آؤٹ کرتے, ان کے لیے کچھ نہیں کرتے, تو پھر کون سے حج؟ اللہ کہتا ہے, وہ بابا بلے شاہ فرماتے ہیں نا کہ کعبے پھیرائے تے نام رکھا لیا حاجی. مطلب بلے شاہ کچھ نہ کیتا جے تو رب نہ کیتا راضی. تو یہ مطلب یہ وہ دل کی کیفیات اور باتیں ہیں جب ہم ان کو پڑھتے ہیں, بڑے بڑے بزرگان دین کو پڑھتے ہیں, ان کے عمل کو پڑھتے ہیں. اصل میں یہ ان کا عمل ہے. ہم جب ان کے, میں اس کو شاعری نہیں کہتی, میں اس کو الفاظ نہیں کہتی, یہ بڑے بزرگوں کا عمل ہے جس کو انہوں نے اپنے کینوس پہ اتارا, اور ہم جیسے جو ہے وہ لوگوں کو سمجھانے کے لیے کہ ہم اس کو سمجھ جائیں کہ لوگ سب سے بڑی خدمت خلق ہے. کسی کی تکلیف میں پریشانی میں جو آپ نے اس کی مدد کر دی ہے نا, اس کا صلہ جو اللہ نے آپ کو دینا ہے نا, وہ دنیا میں کہیں سے جو ہے وہ آپ کو نہیں مل سکتا. وہ شو بازی جتنی مرضی کر لیں, اس بندے کے دل سے جو دعائیں نکلنی ہے نا, وہ دعائیں سیدھی آپ کو رب سے کنیکٹ کرتی ہیں. اور اب وہی آپ والی بات کہ لوگ دوزخ میں جاتے جاتے جنت میں بھیج دیا جاتا ہے کہ اس نے فلاں شخص کی مدد کی تھی اس وقت میں جب اس کی مدد کرنے والا کوئی نہیں تھا. یہ چیزیں ہمیں آج سوچنی ہے, دیکھنی ہے. آپ کو, مجھے, ہم کہتے ہیں کہ ہمارے پاس اتنا پیسہ نہیں ہے کہ ہم کسی کی مدد کر سکیں. ہمارے پاس جذبہ تو ہے, چلیں پیسہ نہیں ہے, آپ کسی کی کوئی ایسی مدد کر دیں جس سے آپ کوئی اچھے الفاظ ہی بول دیں اور کسی کو تسلی دے دیں. آج کے دور میں تو لوگ تسلی بھی نہیں دیتے. آج کے دور میں تو لوگ سیدھا منہ پر جو ہے وہ انکار کرتے ہیں کہ ہم نہیں کر سکتے, ہمارے سے نہیں ہوتا, جبکہ وہ کر سکتے ہیں. اور جو کر سکتا ہے اور جو نہ کرے اسے کہتے ہیں مکافات عمل. مکافات عمل بہت خطرناک چیز ہے. دنیا جب یہ گول ہے نا, یہ دنیا گول ایسے ہی نہیں ہے. یہ گھوم پھر کے جو دھوکے بازیاں, فراڈ اور یہ لوگوں کے جو تکلیفیں دی ہوتی ہیں نا, یہ گھوم پھر کے واپس آپ کے اپنے پوائنٹ پہ آ کے رکتی ہیں. یہ واپس جب آپ سرکل ایسے کر کے گھماتے ہیں نا, تو تیر کہیں بھی رک سکتا ہے. اور ایک ٹائم آتا ہے کہ گھماتے گھماتے تیر آپ کی طرف بھی آ کے رک سکتا ہے. وہی والی بات کہ ایک انگلی دوسرے پہ اٹھائیں گے تو تیر آپ کی اپنی طرف بھی اٹھتی ہیں. اس لیے جو لوگ کر رہے ہیں انہیں کرنے دیں, جو جس حال میں اس کو رہنے دیں, لوگوں کی مدد کرنے کا جذبہ سیکھیں. یہ ہے حج کے ثواب, ان کے حج قبول ہوتے ہیں جو آپ نے بتایا. اور بتائیے علامہ صاحب کہ جس طرح یہ آپ نے بتایا کہ کسی کی مدد کرنے کا کتنا ثواب ہے, اگر حج پہ نہیں جا پا رہے تو یہ کر لیں, حج کے پیسے جو جمع کر کے رکھے ہیں, کسی غریب کے بچوں کو کھانا کھلا دیں, کسی کو عید پہ کپڑے لے دیں, کسی کے راشن کا انتظام کر دیں, کسی کی نوکری لگوا دیں. کہ آج کے دور میں کسی کی نوکری لگوانا میں کہتی ہوں بہت بڑی بات ہے, بہت بڑی. اس کا ثواب اللہ ہی دے سکتا ہے, بندہ نہیں دے سکتا. ڈاکٹر صاحبہ بات یہ ہے کہ جن کی طرف سے یہ حج آیا ہے, جن احباب نے, بزرگوں نے, میں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کا تذکرہ کیا. صحیح بات. آپ ذرا اندازہ کریں کہ رب کا خلیل ہے اور بہت بڑا نبی ہے, بہت بڑا. حضرت ابراہیم علیہ السلام کا نام کون نہیں جانتا, ان کا تذکرہ کون نہیں سمجھتا. لیکن ذرا دیکھیں کہ ایک کافر آ کر دسترخوان پہ بیٹھ جاتا ہے اور رب کا نام نہیں لیتا, اس نے بسم اللہ نہیں پڑھی. آپ نے فرمایا تو رب کو نہیں مانتا, کہا میں نہیں مانتا. کہا بسم اللہ پڑھو, کہا نہیں پڑھوں گا. آپ نے فرمایا جاؤ, میں نے تمہیں دسترخوان سے کھانا نہیں کھانے دینا. اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کی عادت مبارکہ تھی کہ آپ اس وقت تک کھانا تناول نہیں فرمایا کرتے تھے کہ جب تک آپ کے ساتھ کوئی مہمان کھانا نہیں کھایا کرتا تھا. صحیح. لیکن اس دن آپ نے جلال میں آ کر کے میرے رب کے نام سے انکار کرتا ہے, آپ نے اٹھا دیا, ایک غریب نہیں ایک کافر سمجھ کر. حضرت ابراہیم علیہ السلام کے اوپر وحی نازل ہوئی, فرشتہ آیا, اس نے آ کر کہا کہ رب کا پیغام ہے اور رب العالمین حکم فرماتا ہے میرے خلیل جلدی دوڑ, اور اس بندے کو ڈھونڈ کے لیا. اور اس نے اتنی زندگی بسر کی اس کافر نے, اس کو میں نے پیدا کیا اور آج تک وہ میری نافرمانیاں کر رہا ہے, لیکن میں اس کو کھانا بھی دے رہا ہوں, اس کو میں سارا رزق اور مال اور جائیداد بھی دے رہا ہوں, اس کو میں نے زندگی دی ہے. میں رب ہو کر اس کا کھانا بند نہیں کرتا, تم کون اور تو میرا بندہ ہو کر, میرا خلیل ہو کر یہ کام کرتا ہے. اس کو ڈھونڈ کے لا, وہ نافرمانی کر رہا ہے, میری کر رہا ہے. صحیح. اس میں تجھے جو ہے کوئی تکلیف نہیں ہونی چاہیے, بلکہ ڈھونڈ کے لاؤ اور اس کو اپنے دسترخوان پہ بٹھاؤ,
اور اسے کھانا کھلاؤ کیونکہ یہ کھانا بھی میرا ہے اور میں عطا فرمانے والا ہوں. اتنا بڑا ثواب ہے کسی بھوکے کو کھانا کسی کھلانے بھوکے کا. کو کھانا کھلانے کا, اور اس کی کتنا مقام اور مرتبہ ہے اتنا اسلام کے مقام. اندر. یعنی کوئی آپ مسلمان ہے یا نہیں ہے, کوئی کافر ہے, کوئی ظالم ہے, جابر ہے, کھانے کو انکار کسی کو نہیں ہے, کھانے سے انکار کسی کیونکہ اللہ سب کو دے رہا ہے. جی جو ظلم کر رہا ہے اللہ اس کو بھی دے رہا ہے, جو مظلوم ہے اللہ اس کو بھی دے رہا ہے. ہر بندہ رات کو جو ہے وہ کھانا کھا کے سوتا ہے. بہت کم ایسے جو ہے وہ گھرانے ہیں یا لوگ ہیں کہ جو جہاں تک نہیں پہنچتا, لیکن اللہ وہ بھی دیکھ رہا ہے, وہاں بھی پہنچا رہا ہے. کسی نہ کسی کی ڈیوٹی لگ رہی ہے. اکثر اوقات ایسا ہوتا ہے نا کہ آپ کہتے ہیں کہ یار میرا تو بیٹھے بیٹھے کام ہو گیا, مجھے تو پتہ ہی نہیں چلا کہ یہ معاملہ یہاں سے حل کیسے ہو گیا. تو اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب ہے کہ کوئی ذات ہر وقت آپ کو دیکھ رہی ہے اور وہ اللہ ہے. ورنہ کیسے کسی کو پتہ چل گیا, کیسے آپ کے پاس کوئی پہنچ گیا, کیسے کسی نے آپ کی مدد کر دی؟ پاسبل نہیں ہے. یہ وہ چیزیں ہیں, اللہ کے ساتھ وہ کنیکٹ ہے جو بندوں کے آگے آپ کو جھکنے نہیں دیتا. اللہ سے مانگیں, اللہ سے سجدے میں مانگیں, رو کے مانگیں, تڑپ کے مانگیں, آپ کی مرضی ہے. آپ کا پیار ہے اللہ کے ساتھ, جیسے مرضی مانگیں, لیکن بندوں سے نہ مانگیں, بندوں کے آگے ہاتھ نہ پھیلائیں. کیونکہ جس رب نے آپ کی تڑپ دیکھ کے آپ کی مدد کر دینی ہے, ہاں وسیلے ضرور اللہ بناتا ہے جس پہ آپ کو بہت بھروسہ ہے, جس سے آپ بہت پیار کرتے ہیں, جو بندہ آپ کو پتہ ہے کہ آپ کو انکار نہیں کرے گا, یا کوئی اس طرح کی, آپ اس سے ضرور کہیں, اس کے ساتھ شیئر کریں اپنی بات, لیکن ہر جگہ کہہ کے اپنی تذلیل نہ کروائیں, یہ کام نہ کریں. میرا یہ پروگرام کرنے کا مقصد صرف یہ نہیں ہوتا کہ میں یہاں پر اچھی باتیں کروں اور چلی جاؤں. مقصد یہ ہوتا ہے, ہمارے گیسٹ کو بھی بلانے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ ہم اچھی باتیں کریں, ہمارے عمل میں بھی وہ اچھی باتیں ہوں اور آپ ان سے سیکھیں. کیونکہ اگر یہ ہمارے عمل میں ہوں گی نا تو آٹومیٹکلی ہماری زبان سے سچ نکل رہا ہوگا اور اللہ اس میں تاثیر دے دے گا. اور اگر یہ باتیں ہمارے اپنے عمل میں نہیں ہوں گی تو آپ کو لگے گا کہ یہ جھوٹ بول رہے ہیں. بے شک یہ وہ سچ ہے جو ہم یہاں بیٹھ کر بولتے ہیں, روز بولتے ہیں, کوشش کرتے ہیں. اللہ اپنی بارگاہ میں جو ہے قبول فرما لے. اور جمعے والے دن تو ہمارا اسپیشل جو ہے وہ اسلامک پروگرام ہوتا ہے, جیسے آج حج کے حوالے سے ہے. یہی وہ سچ تھا جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, جنہوں نے خانہ کعبہ کے اندر کعبۃ اللہ شریف میں اکیلے واحد تنہا اعلان نبوت فرمایا. سبحان اللہ. اور یہی کردار تھا, یہی سچ تھا کہ جو ایک زبان سے نکلا اور پھر پوری دنیا پر چھا گیا. بالکل صحیح, بالکل صحیح. آپ ذرا دیکھیں کریکٹر, آپ دیکھیں کہ ایک کافر آ کر رات گزارتا ہے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس, اور رات جب وہ گندگی بستر کے اوپر کر دیتا ہے اور صبح شرم کے مارے وہ بھاگنے کی کوشش کرتا ہے, کیونکہ میں تو کافر ہوں, میں تو اسلام کے اوپر یقین بھی نہیں کرنے والا. وہ جلدی سے منہ اندھیرے بھاگنے کی کوشش کرتا ہے کہ ہو سکتا ہے یہ اللہ کا نبی ہے اور مسلمان مجھے مار دیں. نکل جاتا ہے, لیکن کچھ چیز, اس کی کوئی چیز بستر کے اوپر رہ جاتی ہے. جب وہ واپس آتا ہے کیا دیکھتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وہ تاجدار انبیاء, وہ امام الانبیاء سبحان اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ہاتھ مبارک سے وہ بستر صاف کر رہے ہیں, سبحان اللہ, دھو رہے ہیں. وہ جب یہ کریکٹر دیکھتا ہے تو وہ حیران ہو جاتا ہے کہ یار یہ وہ اللہ کا نبی ہے جس سے میں بھاگا پھر رہا ہوں. تو سامعین و ناظرین اور خصوصاً ڈاکٹر صاحبہ, بات اصل میں یہ ہے کہ کریکٹر یہی وہ سچ ہے, یہی وہ سچ ہے. اور حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دعا کی تھی خانہ کعبہ کی جب تعمیر فرمائی, تو ان کی دعا ہے ربنا وبعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتک ویعلمہم الکتاب والحکمہ. دعا تھی یا اللہ اب میں نے خانہ کعبہ تعمیر کر دیا, اب تو اس کے اندر ایسا رسول بھیج دے جو تیری پاک کلام کی تلاوت کرے. سبحان اللہ. وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ, اور تیری پاک کتاب کی جو ہے وہ تعلیم دے. وَيُزَكِّيهِمْ وَالْحِكْمَةَ وَيُزَكِّيهِمْ, حکمت کی بھی تعلیم دے اور ان لوگوں کو پاک اور صاف کرے. پاک اور صاف کیسے کرے کہ جب تیرا رسول آئے گا وہ جب علم تعلیم دے گا, حکمت کی تعلیم دے گا, قرآن مجید سنائے گا, جب اپنا بیان تیری زبان کو اپنی زبان سے بیان کرے گا, لوگوں کے سینوں کو پاک کرے گا, ان کے سینوں سے کفر کو نکالے گا. جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے یہ دعا کی, اللہ رب العالمین نے اس دعا کو قبول فرمایا اور پھر مومنین پر احسان فرمایا اس صورت میں کہ لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا, اور اس نے مومنین پر یہ احسان فرمایا کہ انہی میں سے اپنا ایک پیارا رسول بھیج دیا. سبحان اللہ. اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام اکثر فرمایا کرتے تھے کہ میں اپنے جد امجد, اپنے دادا حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا ہوں اور حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی بشارت ہوں. سبحان. اور یہ بشارت 28ویں پارے میں
सूरत सफ़ के अंदर मौजूद है, वैद क़ाल ईसा इब्न मरयम लिल हवारियीन, यहाँ से आगे व मुबश्शिरम बिरसूलिन याती मिन बाद इस्मुहु अहमद। आयत का कुछ हिस्सा मेरे से रह गया, जो असल अल्फाज हैं इसके। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने अपने हवारियों को, अपने मानने वालों को ये बताया, और मेरे मानने वालों, मैं तौरात की तस्दीक करने वाला हूँ और मैं एक तुम्हें रसूल की खुशखबरी देता हूँ। मुबश्शिरम बिरसूलिन याती मिन बाद इस्मुहु अहमद, मेरे बाद एक रसूल आने वाला है जिसका नाम अहमद होगा। और ये नाम अहमद ये तौरात में भी मौजूद था, इंजील में भी मौजूद है और कुरान मजीद के अंदर भी मौजूद है, और ये एक नाम आसमानों पे मौजूद है। तो इसलिए किरदार और करैक्टर कहाँ से चला कि जिसकी खुशखबरियाँ हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम दे रहे हैं, और जिनके बारे में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम दुआएं कर रहे हैं। जब वो रसूल खाना काबा के अंदर खड़े होकर और मक्कातुल मुकर्रमा की सरजमीन पर जब अकेले तने तनहा ऐलान नबूवत फरमाता है और कहता है, लोगो मैं अल्लाह का रसूल बन के आया हूँ, मैं तुम्हें सीधे रास्ते की तरफ लगाने वाला बन के आया हूँ, तो लोग मुखालिफ हो जाते हैं। जबरदस्ती नहीं कहा कि इस्लाम कबूल करो, किसी के लिए जो ये नहीं कहा कि मैं अगर आया हूँ तो मेरी ही बात मानो। अपने करैक्टर से, किरदार से साबित किया कि ऐसे होते हैं अल्लाह के बंदे और अल्लाह के रसूल, और जिनके लिए पूरी कायनात बना दी गई हो। मेरे पास तो अल्फाज ख़त्म हो जाते हैं, मैं तो जो है वो शायद वो अल्फाज चुनकर नहीं ला सकती जो मैं इस्तेमाल कर सकूं। तो ये मेरे लिए तो बड़ी सादत की बात होती है कि जब मैं जुमे वाला प्रोग्राम कर रही होती हूँ तो मैं बहुत इसमें एहतियात करती हूँ। इतनी बड़ी हस्तियों का जब जिक्र आता है, नाम आता है, तो मुझे वैसे ही अंदर से बड़ा खौफ महसूस हो रहा होता है कि मैं मतलब आप ये देखिए कि यहाँ पर जब लेवल आ जाता है ना, तो लेवल पे आपको बहुत सारी चीज़ें देखनी पड़ जाती हैं, और मैं लेवल मानती ही इस्लाम का हूँ। मेरे सामने जो लेवल है वो सिर्फ इस्लाम है, वो इस्लाम के अलमदार हैं, वो इस्लाम जो पंचतन पाक की बात है वहाँ सारी बातें आके ख़त्म हो जाती हैं। मैं दुनिया के लेवल्स को नहीं मानती। ये वो लेवल्स हैं कि जिन पर आप जब चलेंगे तो अल्लाह आपका लेवल सेट कर देगा और आपको किसी लेवल की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आज हम ब्रांड कॉन्शियस हैं, लेवल कॉन्शियस हैं, मेरा ये लेवल है, उसका ये लेवल है, किसी का कोई लेवल नहीं है। अल्लाह की बारगाह में सब बंदे बराबर हैं, बंदों का कोई लेवल नहीं है, सब एक जैसे हैं। हाँ, किसी के पास ज़्यादा पैसे हैं, किसी के पास कम पैसे हैं, बस यही लेवल हमने जो दुनिया में बनाए हैं, और ये अल्लाह की बारगाह में इसकी कोई किसी किस्म की कोई मामलात नहीं है। जिसके पास पैसा है उसके पास है, जिसके पास नहीं है उसके पास ना हो। अल्लाह की बारगाह में मकबूल तरीन शख्स वो है जो अपने जैसे दूसरे लोगों की मदद करने वाला हो, मददगार हो, जो लोगों के साथ चलने वाला हो, जो अपने लिए आसानियाँ पैदा ना करे, दूसरों के लिए आसानियाँ पैदा करने वाला हो। तो मुझे ये बताइएगा कि एक तो आपने बता दिया कि हमें लोगों के लिए आसानियाँ पैदा करनी है, इससे हज का सवाब मिलता है, वो जो भूखा बैठा है उसको खाना खिलाने से भी ये सवाब है। फिर आप ये बताइए कि वालदैन के हवाले से जो इतना बड़ा बयान दिया गया, माँ के चेहरे को देखकर जो ये बयान दिए गए, उस हवाले से भी तो बताइए कि हज का कितना सवाब है अगर हज को नहीं जा पाता। आप ज़रा देखें कि कुरान मजीद में है वबिल वालिदैनि ihसाना। हाँ जी, अपने वालदैन के साथ हुस्न सलूक करो जी। और इसी तरह ही हज के बारे में हदीस मुबारक है कि जो आदमी खुलूस नीयत के साथ अपने तमाम इस्तिताअत रखते हुए खुलूस नीयत के साथ बग़ैर किसी रियाकारी के दिखावे के हज पे जाता है जी, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उसको गुनाहों से ऐसे पाक कर देता है जैसे वो आज माँ के पेट से पैदा हुआ है। बेशक बेशक, यानी ऐसे वो गुनाहों से पाक और साफ़ हो जाते हैं। ऐसा ही है। वालदैन का एहतराम हो या अल्लाह रब्बुल आलमीन के घर का हज हो, इसका बड़ा मुकाम और मर्तबा है। बिल्कुल। वालदैन के मुकाम और मर्तबे का आप अंदाज़ा इस बात से लगा सकते हैं कि हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम, क्योंकि ज़िक्र उन हस्तियों का हो रहा है और हम उन्हीं हस्तियों से हम सबक हासिल करेंगे। बिल्कुल ऐसे ही। और सारा हज, कुर्बानी सारी इसी चीज़ में आ जाती है। जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को कहा, बेटा मैं तुम्हें कुर्बान करना चाहता हूँ, और अल्लाह रब्बुल आलमीन तेरी कुर्बानी मांगना चाहते हैं। पहले उन्होंने ऊँट कुर्बान किए, 1 दफ़ा, 2 दफ़ा, 3 दफ़ा, लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, है खलील अपनी प्यारी चीज़ कुर्बान कर। फिर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को ख्याल आया कि मुझे तो बेटा बड़ा अजीज़ है। तो हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम क्या अर्ज़ करते हैं, अब्बा जान जब रब का हुक्म है और आप मुझसे पूछ रहे हैं कि मैं इस पर राज़ी हूँ या नहीं हूँ, रब अगर ये चाहता है कि मेरी कुर्बानी, तो मैं
मैं तो क्या मेरे जैसे कई हों तो रब्बुल आलमीन के नाम सुभान पर अल्लाह। कुर्बान हो जाए। बेटे की भी शान देखिए। बेटे की शान। और फिर आप ज़रा अंदाज़ा करें कि वालिद का एहतराम भी है साथ। एहतराम। एक तो रब की रज़ा है और वालिद का एहतराम है। सही। एक आदमी जब अपने वालिद का नाफरमान हो ना, हाँ। वो कभी भी रब का फरमाबरदार नहीं हो सकता। सही बात है। सही क्यों? बात है। कि हुजूर अलैहिस्सलाम का फरमान है, बड़ी प्यारी हदीस है जो इस मौके पे मुझे याद आ सल्लल्लाहु रही अलैहि है। वसल्लम। हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अगर आप ये जानना चाहते हो कि मेरे ऊपर रब राजी है या नहीं, सही। आप अपने वालिद को देख लो, अगर वो राजी है तो तुम्हारे ऊपर रब राजी है। रब राजी है। सही। बात ही खत्म हो गई सही। कि हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम ने अपने वालिद की फर्माबरदारी में रब की रजा को माना है बिल्कुल ठीक है। कि अगर वो वालिद की फर्माबरदारी ना करते तो रब उनके ऊपर कैसे राजी होता। कैसे राजी होता। और वो अल्लाह के नबी थे, उनके ऊपर रब राजी हुआ है तो उनको अल्लाह ताला ने अपना नबी बनाया है। सही। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को अपना नबी और अपना पैगंबर और अपना प्यारा बनाया है। तो हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ये वो शख्सियत हैं सिर्फ वालिद के लिए नहीं, ये अगर दूसरी तरफ ये पूरा ख़ानदान ही अगर देख लें, ये तो बच्चा है जिसने हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम जिन्होंने अपनी कुर्बानी अल्लाह के रास्ते में पेश की, सुभान और फिर अल्लाह ताला ने जन्नत से जो है वो दुम्बा भेज दिया। अब अल्लाह तो जानवर अल्लाह है। आ गया, उसने मेहरबानी कर दी। 70 माओं से ज्यादा रहीम है। 70 माओं से रहीम है, वो कैसे देख सकता था? नहीं फिर आप अपने जरा- बंदे को तकलीफ में देख हाँ जी। सकता। बिल्कुल सही और बात। कुर्बानी के वक्त क्या होता है कि जब हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम को लिटाया जाता है तो हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम क्या अर्ज करते हैं, अब्बा जान मेरी आंखों पर और मेरी टांगों और बाजुओं को बांध दें और अपनी आंखों पे पट्टी बांध लें। ऐसा ना हो कि जब आप छुरी चलाएं आपके दिल में नरमी पैदा हो जाए ओए होए। और मैं तड़पूं, मेरी टांग हिले या बाजू हिले और आपको तकलीफ हो। तकलीफ हो। सही। एक सही, सही। शख्स, एक आदमी अपनी जान भी दे रहा है और साथ नसीहतें और वसीयतें और अर्ज क्या कर रहा है कि मेरे मरते मरते भी किसी को तकलीफ नहीं होनी चाहिए, नहीं होनी चाहिए। मैं रब की रजा पे राजी हूँ। ये तो हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम की कुर्बानी है। बिल्कुल। आप इन्हीं की वालदा देख ले, हजरत हाजरा सुभान अल्लाह। सलामुल्लाह अलैहा। आप जरा देखें उनकी, आप कुर्बानी को देखें। ये हज है और हज के अंदर कुर्बानी और सारा ये ख़ानदान, इनकी हमारे ऊपर मेहरबानी है। आज सफ़ा और मरवा के ऊपर हम जाकर हज के मौका पर दौड़ते हैं। सही। ये दौड़ना किसकी सुन्नत है? हज़रत हाजरा की सुन्नत है। और जब हज़रत हाजरा सलामुल्लाह अलैहा, जब आपको हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा कि इस्माईल को और आपको दोनों को मैंने छोड़ना है एक जगह पे, कहा क्यों, हमें जंगल में क्यों छोड़ना है? कहा रब्बुल आलमीन का हुक्म है। पहले 2 3 दफ़ा 4 दफ़ा पूछा तो आपने कहा मैंने छोड़ना है बस। छोड़ना है बस। जब हज़रत हाजरा सलामुल्लाह अलैहा ने बार बार पूछा तो हज़रत इब्राहीम ने कहा कि अल्लाह रब्बुल आलमीन का हुक्म है। तो हज़रत हाजरा ने कहा कि फिर देर न करो, अगर रब का हुक्म है तो हम इस काम में देर नहीं करेंगे। सही। फिर आप अंदाज़ा करें कि जंगल में जब छोड़ा जाता है और ना पानी है, ना खाना है, ना कोई माल है, ना कोई घर है, ना कुछ कोई नहीं है। दूर दूर तक कुछ इंसान है, ना दरिंदा, ना चरिंद, ना परिंद, जंगल बेयाबान। वहाँ पर जब छोड़ के आ जाते हैं और रब की रज़ा पे राज़ी हैं, जब हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को प्यास सताती है और आप वहाँ पे दौड़ती हैं, कभी सफ़ा पे चढ़ जाती हैं, कभी मरवा पे चढ़ जाती हैं, उस दौड़ने को ओहो। रब्बुल आलमीन ने हज के अरकान में शामिल फरमा दिया। सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। अल्लाह के प्यारे नबी ने और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हज में शामिल कर दिया वाह वाह। कि जो आदमी हज करेगा और सफ़ा और मरवा पे नहीं दौड़ेगा नहीं उसका हज दौड़ेगा। मुकम्मल ही नहीं होगा। ओहो। और सिर्फ यही नहीं, आप ज़रा अंदाज़ा करें कि हज और उम्र पे चले जाएं, सही बात। आप सारे अरकान करें, हजर अस्वद को चूमना, खाना काबा का तवाफ करना, शैतान को कंकरियां मारना, सही। मुज़दलिफ़ा जाना, अरफात में जाना, मिना में जाना, कुर्बानी करना, ये जितने अरकान हैं और 40 नमाजों वाली जो अहदीस मुबारक मिलती हैं, ये जितने काम हैं, ये अल्लाह रब्बुल आलमीन के प्यारे लोगों की सुन्नत है। जितने काम हैं, जो मेरा नबी और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हज़रत हाजरा और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम और अल्लाह के ये प्यारे लोग करते गए हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन उनको हज के अरकान बनाता गया है। सुभान अल्लाह। जो आदमी ये काम करेगा और जो आदमी ये करेगा तो उसका हज मुकम्मल होगा, अगर इनको छोड़ देगा तो उनका हज ना मुकम्मल रहे। अब ये देखिए कि इन हस्तियों को तकलीफ देना मकसद नहीं था, जी,
اللہ نے जिनको इतने प्यार से, इतनी मोहब्बत से इतने बड़े बड़े मुकामात दिए, सिर्फ हम जैसे लोगों को समझाने के लिए जो है वो उनको इतनी अजियत या तकलीफ़ से जो है वो गुजारा गया, या उनको बताया गया कि उनकी बात से जो है वो हमें बात मिली। आज जब हम परेशान हो जाते हैं, तकलीफ़ में इधर उधर दौड़ते हैं, परेशान रहते हैं, किसी से बात करते हैं, कभी किसी के पास जाते हैं, कभी किसी के पास जाते हैं, तो आप ये देखिए कि अल्लाह को सिर्फ एक ही अदा पसंद है कि जब आप अल्लाह से मांगते हैं, अल्लाह के आगे झुकते हैं, तकलीफ़ और परेशानी में जब आप अल्लाह से फ़रियाद करते हैं, अल्लाह का कलाम पढ़ते हैं, अल्लाह के कलाम में इतनी बरकत है। ये मैं आपको वो बात बता रही हूँ जो हम खुद अपने ऊपर इम्प्लीमेंट करते हैं। हम सब इंसान हैं, हम सब के पास परेशानियाँ, तकलीफ़ें, ये सर्कल है। घूम फिर के कोई ना कोई बंदा ये नहीं कह सकता मेरे पे कभी परेशानी ही नहीं आई, मैं हमेशा से जो है वो बिल्कुल ठीक हूँ और मुझे तो कोई मसला ही नहीं होता। हाँ, मसला उसे नहीं होता जिसका तवक्कल अल्लाह की ज़ात पे होता है, क्योंकि मसले होते हैं, मसले हल हो जाते हैं, और जब वो हल हो जाते हैं तो वो हल इसी वजह से होते हैं कि आपका ईमान पुख्ता होना चाहिए। ये दुनिया क्या है अल्लामा साहब, ये दुनिया एक झमेला सा है, एक मेला लगा हुआ है यहाँ पे लोगों का। आपको सब लोग बड़े अच्छे लगते हैं, चकाचौंध चेहरे हैं, तैयारियाँ हुई, मामलात हुए, सब कुछ अपनी ज़िंदगी, लेकिन अगर आपका अपना कोई प्यारा इस दुनिया से चला जाए तो उस वक्त आपकी कैफियत क्या हो जाती है? आपको दुनिया ही जहर लगना शुरू हो जाती है, दुनिया ही बुरी लगनी शुरू हो जाती है। आप उस अपने के लिए ऐसे दौड़ते हैं, तकलीफ़ महसूस करते हैं कि काश वो मेरे साथ होता। ये वो तकलीफ़ है। अल्लाह अपनी प्यारी चीज़ों को कहता है कि जब तक तुम अपनी प्यारी चीज़ों को मेरी मोहब्बत पे कुर्बान नहीं करोगे तब तक तुम्हें वो मुकाम नहीं मिलना जो मुकाम जो है इतनी बड़ी बड़ी हस्तियों को दिया गया। वो मुकाम तो दुनिया में किसी को भी नहीं मिलना, लेकिन उससे मिलता जुलता, उससे थोड़ा बहुत जो अल्लाह ताला मुकाम देते हैं वो दोस्ती का मुकाम है। जो अल्लाह के साथ दोस्ती करना चाहता है ना, अल्लाह उसको फिर तकलीफ़ और परेशानियों में कह देता है, आप कह के देखें कि अल्लाह मुझे आपसे दोस्ती करनी है, फिर देखिए आपकी ज़िंदगी में आसानी नहीं होगी, या मुझसे लिखवा लें, मुश्किलें आएंगी, आपको पहाड़ों जैसी मुश्किलें फ़ेस करनी पड़ेंगी, लेकिन अल्लाह आपको उसमें से निकाल लेंगे, आपको उसमें से तो आसानी से आप निकल जाएंगे। लेकिन वो तकलीफ़, वो अजियत जो आप तड़पेंगे ना, वो तड़प अल्लाह को पसंद है। हमें ये समझ नहीं आ रही, हम अल्लाह से शिकायतें करते हैं, अल्लाह के आगे गिड़गिड़ाते हैं, अल्लाह हमें हमेशा ऐसे कर देता है, अल्लाह हमारी दुआ कबूल नहीं करता। ये वो गलत चीज़ें और गलत बातें हैं जो आपको अल्लाह से दूर करती हैं। अल्लाह हमें आज़माता है, इसलिए आज अगर हज बंद है, मैं फिर आपको कह रही हूँ, ये आजमाइश है, ये मुसलमानों की वो आजमाइश है कि जब हज होता हुआ लोग टीवी स्क्रीन पर देखें तो तड़प जाएं, लरस जाएं, अंदर से उनकी रूहें ये पुकार उठें और अल्लाह के आगे गिड़गिड़ाएं सिर्फ इस चीज़ पे कि या अल्लाह अपने घर के दरवाजे खोल दें हमारे लिए ताकि हम यहाँ पर आ सकें। ये वो दुआ है जिससे अल्लाह के घर के दरवाजे खुलेंगे, लेकिन इसके लिए तड़प ज़रूरी है, इसके लिए वो लगन, वो चाह जो अल्लाह और उसके रसूल के साथ आपकी है वो ज़रूरी है। अक्सर लोग कहते हैं कि डॉक्टर साहब आप तो मौलाना वाली बात करती हैं। मैं मौलाना वाली बात नहीं करती, मैं दिल वाली बात करती हूँ। जो आपके दिल की कैफियत हैं, जो आपके मामलात हैं, जो आपका स्टाइल है, जो आपका किरदार है, वो झलकना चाहिए आपके अल्फाज में। इसलिए आप अपनी ज़िंदगी को आसान बनाएं, आसानी की तरफ लेकर आएँ। आप अपने आप को सबसे पहले स्पिरिचुअल थेरेपी पे लेकर आएँ। इस्लाम क्या कहता है, अल्लाह क्या कह रहा है, डिमांड क्या है, रसूल पाक का किरदार क्या है, हमें समझाया क्या गया। एक हैबिट बना लें कि रोज़ एक नेकी करनी है, कोई एक नेकी, किसी का कोई मसला हल कर दें, किसी को खाना खिला दें, इससे बड़ी नेकी दुनिया में कोई नहीं होगी। बस ये आप काम कर लें। आप अगर हज पे नहीं भी जा पा रहे तो अल्लाह ताला आपको जो है वो सवाब, अच्छा सवाब और आपकी इज़्ज़त जो है वो अता फरमाते रहेंगे। अल्लामा साहब ये बताइएगा कि माँ बाप को देखना, और कहते हैं कि अगर खुशी से माँ के चेहरे को देखा जाए तो इससे भी जो है वो सवाब मिलता है। लोग कहते हैं हज का सवाब मिलता है। जी ये बिल्कुल आपकी बात ठीक है कि इंसान अगर हज पे जाता है, लाखों रुपए लगा के जाता है, और हो सकता है कि रियाकारी आ जाए, उसमें दिखावा आ जाए और हज किसी भी वजह से कबूल ना हो, वो कोई भी वजह हो सकती है। लेकिन अगर इंसान वालिदैन को सुबह से लेकर शाम तक प्यार की नज़र से किसी वक्त भी देखता है, अल्लाह रब्बुल आलमीन उसे कबूल हज का सवाब अता फरमाता है। हम तो शर्माते हैं। ये सही हदीस मुबारक है। लेकिन अफसोस की बात यह है कि आजकल हमारे वालिदैन भी तो अजीब व गरीब चीज़ों में गुम हो गए कि जिसकी वजह से वालिदैन को ये शर्फ, बच्चों को ये शर्फ नहीं मिलता। हमारे एक दोस्त थे डॉक्टर साहब, वो बताते हैं कि मैं सुबह जल्दी निकल जाता काम के लिए, अब मैं जाता सुबह 6 या 7 बजे काम पे, जब मैं रात को लेट नाइट वापस आता ड्यूटी से तो वालिदैन सोए होते,
اور صبح جاتا تو والدین پھر سوئے ہوتے. صحیح بات ہے. اب والدین کی عادت یہ ہو چکی ہے کہ وہ صبح کی نماز ہی نہیں پڑھتے. میں کام پہ چلا گیا, والدین سوئے ہوئے ہیں, اور جب میں واپس آیا پھر والدین سوئے ہوئے ہیں. صحیح. تو میں اس جو نعمت سے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائی کہ قبول حج کا ثواب ملتا ہے, میں اس نعمت سے بھی محروم ہوں, میں اس ثواب سے بھی محروم ہوں. صحیح. پہلی بات تو یہ ہے کہ رب کی رحمت تو بڑی وسیع ہے. بے شک. رب کی رحمت کا تو کوئی اندازہ نہیں ہے. حضرت آدم علیہ السلام کو جب جنت سے نکالا گیا تو حضرت آدم علیہ السلام کو جنت سے نکال کر رب یہ نہیں چاہتا تھا کہ میں آدم کو ہمیشہ کے لیے نکال دوں. صحیح بات ہے. یا اپنے سے دور کر دوں. غلطی. صرف کیا ہے کہ بھول ہوئی. ہم اس کے لیے غلطی کا لفظ بھی استعمال نہیں کرتے کیونکہ وہ اللہ کے نبی ہیں. بے شک بے شک. اللہ کے بزرگ برتر پیغمبر ہیں. بالکل صحیح. تو ہم ان کے لیے بھول کا لفظ استعمال کرتے ہیں. صحیح. جب ان سے بھول ہوئی تو اللہ رب العالمین نے وہاں پر جب حضرت آدم علیہ السلام کو نکالا تو 7 الفاظ کیا جو ہے وہ سکھائے. خود نکال رہا ہے, مجھے یہ بتائیں کہ ایک بھول کی وجہ سے اگر انسان کسی کو دور کرے پھر ساتھ یہ کہے کہ تو نے مجھ سے اب معافی ایسے مانگنی ہے, معافی کا طریقہ بھی خود سکھایا. سبحان اللہ. کیا کہا ربنا ظلمنا انفسنا وَإِن لَّمْ تَغْفِرْ لَنَا وَتَرْحَمْنَا لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ. اے میرے آدم, اب تو نے معافی میری بارگاہ میں ایسے مانگنی ہے کہ یہ الفاظ بولنے, اے اللہ ہم اپنی جانوں پر ظلم کر بیٹھے ہیں. صحیح. ہم اپنی جانوں پر ظلم کر بیٹھے. وَإِن لَّمْ تَغْفِرْ لَنَا, اور اگر تو ہماری بخشش نہیں فرمائے گا, وَتَرْحَمْنَا, اور ہمارے اوپر رحم نہیں فرمائے گا, لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ, ہم خسارہ پانے والوں میں سے ہو جائیں گے. اے اللہ ہمیں تو معاف فرما دے. پھر صرف یہی نہیں, معافی کیسے ہوتی ہے. ایک دن آسمان کے اوپر کلمہ طیبہ کے الفاظ, اور وہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہم نے آدم علیہ السلام کو الفاظ سکھائے, اور وہ الفاظ کیا تھے. صحیح حدیث مبارکہ کہ آسمان کے اوپر کلمہ طیبہ کا جو ہے وہ جملہ لکھا ہوا تھا, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام جب حضرت آدم علیہ السلام آسمانوں پہ دیکھتے ہیں سبحان اللہ تو عرض کرتے ہیں, مولا مجھے اتنی دیر ہو گئی, میں تجھ سے معافی مانگ رہا ہوں, مجھے معاف نہیں کیا جا رہا. اس نام کو جو تیرے نام کے ساتھ لکھا ہوا ہے, میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ نام نہایت برکت والا ہے اور عظمت والا ہے. ہو سکتا ہے یا اللہ اسی نام کے صدقے مجھے معاف فرما دے. بے شک. تو خود جنت سے بھی نکال رہا ہے اور خود معافی کے الفاظ عطا فرما رہا ہے, خود ہی معافی کا وسیلہ بنا رہا ہے. تو مطلب اس بات کا یہ ہوا کہ رب جو ہے جہاں پہ وہ جبار اور قہار ہے, جہاں پر اللہ رب العالمین کا غضب ہے وہاں پر وہ رحیم اور مہربان بھی ہے, وہ غفور اور رحیم بھی ہے, وہ معاف فرمانے والا بھی ہے. بے شک. جیسے والدین کا مرتبہ اور مقام بیان کیا گیا قرآن و حدیث کے اندر, اللہ رب العالمین فرماتا ہے 15ویں پارے کے اندر یا 16ویں پارے کے اندر موجود ہے کہ اما یبلغن عندک الکبر احدہما او کلاہما فلا تقل لہما اف ولا تنہرہما وقل لہما قولا کریما. جب آپ کے والدین بوڑھے ہو جائیں, وہ والد ہو یا والدہ یا دونوں, اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ان کے سامنے اف بھی نہیں کرنی, وہ بچے ولا بن گئے. تنہرہما, جی, اور ان کو جھڑکنا نہیں ہے, ان کے سامنے اف نہیں کرنی. جیسے ہم کسی کام کے اوپر اگر کوئی کام سخت آ جائے تو ہم کرتے ہیں نا اف, یہ کیا ہو گیا. تو اللہ رب العالمین فرماتے ہیں والدین کے سامنے یہ بھی نہیں کرنی, انہیں دکھ نہ ہو, انہیں تکلیف نہ ہو. جی, تکلیف نہ ہو, اور جب بھی ان سے بات کرنی ہے تمیز سے بات کرنی, ادب سے, اور ان کے لیے دعا کرنی ہے. پھر رب نے یہ دعا بھی سکھائی آگے, وَخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا. یا اللہ تو ان کے اوپر ایسے رحم فرما جس طرح یہ میرے اوپر بچپن میں رحم کیا کرتے تھے. اللہ تعالیٰ خود سکھا رہا ہے والدین کا احترام, اتنا مقام اور مرتبہ ہے. آج تو بدتمیزیاں کرتے ہیں, آج تو جو ایک ٹرینڈ چل پڑا ہے کہ اپنی پسند کی شادی کی اور پھر والدین کو جو ہے وہ گھروں سے نکال دیا. یہ تو شکریہ ادا کرتے ہیں ہم اپنی جو ہے وہ حکومت کا کہ جنہوں نے جو ہے وہ بہت بڑا انیشیٹو لیا کہ والدین کے لیے جو ہے وہ ایک بہت بڑا قانون لانچ کیا گیا کہ جو بھی ان کو گھر سے باہر نکالے گا اس کو جو ہے وہ اتنی سزا ملے گی. اور یہ بہت بڑی بات, دیکھیں آج ہمیں یہ کرنے کی ضرورت کیوں محسوس ہوئی, اسی لیے کہ آج اگر ہم حج کے لیے جانا چاہ رہے ہیں, آج اگر ہم یہ فریضہ سر انجام دینا چاہ رہے ہیں, تو دوسری طرف جن سے حج کا ثواب مل رہا ہے ہم ان کی جو ہے وہ عزت اور احترام میں جو ہے
وہ پیچھے ہٹ رہے ہیں. تو یہ چیزیں جو ہے وہ غلط ہیں. یہاں ان چیزوں کو ٹھیک کرنے کی جو ہے وہ ضرورت ہے. اور ہمیں اپنے فرائض میں کیا چیزیں شامل کرنی ہیں کہ اس دفعہ ہم حج پہ نہیں جا پا رہے ہیں تو کون سے اور اچھے انتظامات ہمیں کرنے اپنی زندگی کے لیے, آگے کے معاملات, کہ اللہ تعالیٰ ہم سے راضی ہو جائے. بالکل, یہ صرف حج بھی فرض نہیں ہے, والدین کا احترام, پڑوسیوں کے حقوق جو قرآن و حدیث میں بڑی جو ہے وہ بار بار ہے, خصوصاً حدیث مبارکہ میں اس میں بڑی وعید ہے کہ اگر پڑوسی کے ساتھ اچھا سلوک نہ کیا جائے تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی کئی وعیدیں اور آپ کی احادیث مبارکہ موجود ہیں کہ پڑوسیوں کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آیا جائے. اور سب سے پہلے حق رشتہ داروں کا ہے. جیسا کہ زکوٰۃ کے مصارف بیان ہوئے تو اس کے اندر سب سے پہلے انما الصدقات للفقراء والمساکین والعاملین, فقیر مسکین جو بتایا گیا, سب سے پہلا جو حق جو ہمارا ہے اپنے لوگوں کو دیکھیں پہلے, صدقہ اور خیرات دینے کا, وہ اپنے لوگوں کا, رشتہ داروں سے. ایک اور میں علامہ صاحب بڑا ہی خاص سوال جو ہے وہ ریلیٹ ہوتا ہے, ابھی میرے ذہن میں جو ہے وہ یہ آیا, میں چاہوں گی کہ آپ سے پوچھوں. کچھ لوگوں نے کچھ لوگوں کا قرضہ دینا ہوتا ہے یا کچھ لوگ پیسے ادھار لے کر حج کے لیے جاتے ہیں, کیا ایسا جائز ہے؟ جبکہ حج تو صاحب استطاعت پہ فرض ہے, تو کیا اس طرح کا حج بھی جو ہے وہ قبول ہو جاتا ہے؟ بالکل اس طرح کا حج قابل قبول نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ حج کے لیے صاحب استطاعت ہونا ضروری ہے. ہاں, عمرہ کیا جا سکتا ہے کیونکہ مکہ اور مدینہ کی زیارت یہ بڑی نعمت ہے, بڑی نعمت ہے. وہ اگر ادھار لے کر جاتا ہے اور عمرہ کر کے آتا ہے تو وہ ایک نفلی کام ہے اور سنت طریقہ ہے. حج نہیں کر سکتے, حج نہیں کر سکتے کیونکہ وہ صاحب استطاعت پر ہی فرض ہے. جب وہ صاحب استطاعت ہوگا اور وہ بیوی بچوں کے حقوق بھی پیچھے پورے کر کے جائے, ایسا نہ ہو کہ وہ ادھر حج کر رہا ہو اور بیوی بچے پیچھے رول رہے ہوں اور گھر کے معاملات ٹھیک نہ ہوں. ایک آدمی حج پہ جاتا ہے تو پیچھے انتظامات مکمل کر کے جائے, اس کا گھر چلتا رہے. اسی طرح کئی لوگ چلے لگاتے رہتے ہیں, کئی لوگ دین کے کام کے لیے نکلتے ہیں ہجرت کر کے, 6 ماہ 7 سال پورا سال ہے, پیچھے والوں کی فکر نہیں ہوتی, پیچھے والوں کی فکر نہیں ہوتی کہ میری بیوی کہاں ہے, میرے بچے کہاں ہیں, ان کا نظام کیسے چل رہا ہے. صحیح. ہم جب دین کا کام کریں تو دین یہ نہیں کہتا کہ آپ اپنے گھر سے بے در ہو جائیں, بے گھر ہو جائیں اور آپ کا گھر پیچھے رلتا رہے اور ان کو کوئی سنبھالنے والا بھی نہ ہو. اس لیے پہلے اپنے گھر کے انتظامات مکمل کریں, اور یہی صاحب استطاعت ہونا ہے. صرف پیسہ آنا نہیں ہے, بلکہ یہی صاحب استطاعت ہونا ہے کہ جب ہمارے گھر پیچھے چلے گا اور یہ ساری چیزیں مکمل ہوں, ان کے اوپر ایک نگران ہو جو ان کے اخراجات پورے تبھی حج واجب ہے. جی, ان کے اوپر نگرانی کرے, ان کے اخراجات پورے کرے, ان کے تعلیم کا سلسلہ چلتا رہے اسی طرح جس طرح اس کے ہوتے ہوئے چلتا ہے. یہ ساری چیزیں چلتی رہیں, پھر حج کے لیے جانا جائز ہے اور پھر وہ صاحب استطاعت ہوگا. اسی طرح اگر وہ صاحب استطاعت نہیں ہے, اس کے پاس پیسہ نہیں ہے اور وہ قرض لے کر جاتا ہے تو اس حج کا کوئی فائدہ نہیں ہے اور وہ حج قابل قبول نہیں ہے. عمرہ کیا جا سکتا ہے اور باقی زیارات وہ کر سکتے ہیں. اچھا, وہ کر سکتے ہیں, بالکل ٹھیک ہے. تو یہ دیکھیں, یہ بہت بڑا اہم مسئلہ تھا. یہ ایک سوال میرے ذہن میں آیا, اکثر لوگوں کو میں نے ایسا کرتے دیکھا ہے, تو یہ آج یہاں کلیئر کرنا بہت ضروری تھا کہ کیا یہ صحیح ہے یا نہیں صحیح. آپ ایون اپنے دوستوں سے بھی ادھار پیسے لے کے حج کے لیے نہیں جا سکتے کہ جس پہ آپ کو بہت ٹرسٹ ہے یا آپ کا کوئی اپنا ہے, اس نے آپ کو ویسے ہی پیسے دے دیے. آپ اپنے جو کماتے ہیں, کیونکہ یہ صاحب استطاعت پہ فرض ہے, تو اس چیز کو سمجھیں, ہر چیز کی چھوٹے چھوٹے پوائنٹ کو سمجھ کے چلیں تو ہم اسلام کو بہت آسانی سے سمجھ جائیں گے. اسلام بہت ہی آسان دین ہے, بہت ہی خوبصورت دین ہے جو کہ آسانیاں پیدا کرتا ہے. جو چیزیں فرض بھی کی گئیں اس میں فرض میں بھی کسی پہ کوئی بوجھ نہیں ڈالا گیا کہ آپ نے جو ہے وہ کوئی بوجھ کے ساتھ اس فرض کو ادا کرنا ہے. لوگ جو ہے وہ اپنا فرض ادا کرتے ہیں اور بہت ساری چیزیں جو ہے وہ ادا کر رہے ہیں, اسی لیے دنیا چل رہی ہے, اچھے لوگوں سے دنیا بھری پڑی ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اچھا بننے کی توفیق بھی عطا فرمائے اور ساتھ ساتھ یہ سلسلہ جو ہے وہ اسی طرح چلتا رہے. اس سال اگر حج پہ نہیں جا پا رہے جو لوگ, آپ ان کے لیے کیا کہنا چاہیں گے علامہ صاحب؟ حج پہ ہم سب نہیں جا پا رہے, ہم سب کو یہ سعادت نصیب ہو رہی, ہم سب کے لیے جو ہے وہ کیا اللہ تعالیٰ کیا ہم سے ڈیمانڈ کرتا ہے کہ اس وقت میں ہمیں کیا کرنا ہے؟ پہلی بات تو ہے کہ صبر کرنا چاہیے. یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ, اے ایمان والو مدد حاصل کرو صبر اور نماز کے ساتھ. یعنی سب سے پہلے تو صبر ہے, کیونکہ اتنی بڑی سعادت سے ایک بندہ جب محروم ہو جاتا ہے اور وہ ساری زندگی کی کمائی
یعنی ساری زندگی وہ جمع کر کر کے اور اس خیالات میں ہوتا ہے کہ میں کب صاحب استطاعت ہوں گا اور رب کے گھر کا طواف کروں گا. صحیح. تو یہ بہت بڑی پریشانی کا سبب ہوتا ہے. سب سے پہلے صبر ہے. صبر. اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر آپ حج پہ نہیں جا رہے تو اس کے ساتھ اپنی نماز کی پابندی، کیونکہ جب آپ نے کلمہ پڑھ لیا اسلام میں داخل ہو گئے تو آپ نماز کی بھی پابندی کریں. بالکل. اور ایک اہم مسئلہ یہاں پہ ایک ذہن میں بات آ گئی، جیسے باتوں سے بات نکلتی ہے ڈاکٹر صاحبہ، کہ کئی لوگ حج تو کر آتے ہیں جی، لیکن وہ نام کے حاجی بن جاتے ہیں، کام کے حاجی نہیں بنتے. اور وہ یہ سمجھتے ہیں وہ اس حدیث مبارکہ کے مطابق کہ جب ہم حج پہ چلے گئے ہم گناہوں سے ایسے پاک ہو گئے جیسے ہمارے اوپر گناہ رہا ہی نہیں ہے. ایسا نہیں ہوتا. اب شاید ہم نماز نہیں پڑھیں گے تو ہمارا جو ہے وہ حج بھی قابل قبول ہو گیا اور ہم جنتی ہو گئے. یہ بات غلط ہے، اس لیے کہ اگر نماز معاف ہوتی تو سب سے پہلے اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر معاف ہوتی، اللہ کے نبیوں پر معاف ہوتی. صحیح بات. اگر روزہ معاف ہوتا تو اللہ کے نبیوں پہ معاف ہوتا. بالکل ایسے ہی، بالکل صحیح. حضرت سیدنا غوث العظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس بہت بڑے بزرگ، ایک دفعہ بہت بڑے بزرگ جن کے ہم 11ویں مناتے ہیں، اکثر لوگ مناتے ہیں سعادت مند منانے والے. غوث العظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ایک دفعہ شیطان آیا اور وہ فرشتے کی شکل میں، اس نے کہا جی میں رب کی طرف سے پیغام لے کے آیا ہوں کہ آپ کے اوپر نماز معاف ہو گئی ہے، آپ اتنے بڑے غوث ہو گئے ہیں کہ آپ کے اوپر نماز معاف ہو گئی. تو آپ نے فوراً جواب دیا، فرمایا نبیوں پہ نماز معاف نہیں ہوئی، ہم پہ کیسے، میرے اوپر کیسے نماز ہو سکتی ہے بے شک معاف. بے شک. اس نے دوبارہ جو ہے وہ اگلی چال چلی، اس نے رنگ کہا بدل کے کہا جی کہا کہ آپ کو آپ کے علم نے بچا لیا. کہا مجھے میرے علم نے نہیں، مجھے میرے رب نے بچایا. واہ واہ واہ، سبحان اللہ. بہت شکریہ علامہ صاحب آپ کا. یہ وہ باتیں ہیں جن سے ہمیں سیکھنے کو ملتا ہے، جن سے ہمیں سبق ملتا ہے. یہ جو ٹاپک ہم چھیڑ بیٹھے ہیں نا، یہ اتنا لمبا ٹاپک ہے کہ یہ 1 گھنٹے میں شاید ہم کور نہیں کریں، لیکن جتنی باتیں یہاں پر ہوئیں اور علامہ صاحب نے جو ہے وہ یہ باتیں آپ سے جو ہے وہ بیان فرمائی، میں سمجھتی ہوں کہ آج سیکھنے کا یہ وہ موقع ہے کہ جسے ہمیں گنوانا نہیں چاہیے. یہ دنیا فانی ہے، یہ فیکٹ بات ہے. ہم اس دنیا میں جتنا مرضی ہلا گلا کر لیں، شور شرابہ کر لیں، خوش رہنے کے لیے ہم دوست ڈھونڈتے ہیں. کاش کہ خوشی ڈھونڈنے کے لیے ہم اللہ کے ساتھ اپنا کنیکٹ جو ہے وہ جوڑ لیں تو خوشی آٹومیٹکلی آپ کے اندر نمایاں ہو جاتی ہے. کہتے ہیں کہ جب حج پر جاتے ہیں یا اللہ کے گھر کے طواف کے لیے آپ جاتے ہیں، جب آپ واپس وہاں سے آ کر اپنے لوگوں میں بیٹھتے اٹھتے ہیں تو آپ کی کچھ ڈیفرنٹ حرکات جو ہے وہ لوگوں کے سامنے رونما ہونی شروع ہو جاتی ہیں. وہ ہوتا ہے آپ کا اصل، کیونکہ جو اللہ کے گھر سے ہو کے آ جاتا ہے پھر وہاں سے کلیئر ہو کے جو ہے وہ گناہوں سے پاک ہونے والی جو بات ہے وہ اس طرح میں آپ کو جو ہے یہ بتا رہی ہوں کہ وہاں سے وہ چیز کلیئر ہوتی ہے جو آپ کے اندر ہم نے پردے ڈالے ہوئے ہیں اپنے اوپر، وہ وہاں کلیئر ہو جاتی ہے. اگر آپ اندر سے بہت اچھے ہیں اور اوپر سے برے بنے ہوئے ہیں تو یہ چلیں اور بات ہے، یہ وہاں جا کے یہ بھی کلیئر ہو جاتی ہے، واپس آ کے آپ کے یہ معاملات بھی ٹھیک ہو جاتے ہیں. اکثر کہتے ہیں نا حج کر کے آئے ہیں، عمرہ کر کے آئے ہیں، ان کو کیا ہو گیا ہے، یہ ایسی باتیں کرتے ہیں، یہ جھوٹ بولنا شروع ہو گئے ہیں، یہ غلط کام کر رہے ہیں. تو یہ چیزیں وہ ہوتی ہیں جو آپ کے اندر ہوتی ہیں. سب پردے ہٹ جاتے ہیں جب آپ اللہ کے گھر کا طواف کرتے ہیں، بس اتنی سی بات ہے. اسی لیے اپنے انر کو بہتر سے بہترین کیجئے، اپنے دلوں کو پاک کیجئے، ایک دوسرے کی چغلی سے پرہیز کیجئے، ایک دوسرے کا ساتھ جو ہے وہ اچھے طریقے سے جو ہے وہ اپنائیں. اور اسی کے لیے جو ہے وہ اسی دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ اگلے سال ہمیں حج کی سعادت نصیب فرمائے. میں اجازت چاہوں گی، کل پھر نئی صبح نئے آغاز کے ساتھ آپ سے دوبارہ یہیں پہ ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے دیجیے گا اجازت. اللہ نگہبان.